لکھنے کو جس وقت اٹھاتا ہے قلم، نعت گو لکھنے کو جس وقت اٹھاتا ہے قلم، سر کے بل وادیِ کرتاس میں آتا ہے قلم۔ سازو آوازِ دل و روح کی سنگت میں شہاب، لکھتا جاتا ہے قلم جھومتا جاتا ہے قلم، لکھتا جاتا ہے قلم جھومتا جاتا ہے قلم۔